محمد مصطفى سونو راشدي درگاہ سجاد راشدي درگاہ عليا پیر جو گٹ بسم الله الرحمن الرحيم نحمدون صلی اللہ علیہ رسول الکریم اج تما اسا اتے سب سائیں سید محمد عطا اللہ شاہ صاحب اسا حال بھائی تھن آیا ہیں اسا تعزیت تے تھوڑا ہی آیا ہیں اسا سائیں جی روح اسا گڈو ایوں ऐं कहिड़ा लफ़्ज़ चऊं अॼु त हिमथ बि कान्हे लफ़्ज़नि ॻाल्हाइण जी हे रुगो हुसैनी जमायत जो नुक़सानु कोन थियो हे अहले सुनत जमायत जो हिकिड़ो तमामु वॾो ख़ाल पैदा थी वियो असां पंहिंजी दरगाह आलिया जे तरफ़ खां साईं जन सां ॾुख में शरीक आहियूं ان دعا سے گڈ آئیوں تو اللہ تبارک و تعالی ان درگاہ کے جی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام جی سنت طیبہ تے ہلن جی کوشش کئی اللہ کندو تے قیامت تائیں آباد شاد رہندو اساں جو دعاؤں حسین جماعت کے تمام گھنے کا گھڑیوں اللہ تبارک و تعالی سائیں کریمن کے سائیں کریمن جی محفل نصیب فرمائندو جنت الفردوس میں سدائیں گڈ ہوندا ऐं तव्हां असां सभिनि जे लाइ दुआगा हूंदा इहा यकीननि ॻाल्हि चइजे थी त हिकिड़ो अहिड़ो पीर जेको अहल बैत सां मुहबत करण वारो ऐं अहल बैत खे जेका इज़त ॾियण वारो ऐं उलमा इकराम खे इज़त ॾियण वारो अहिड़ो वरी तकड़ में हथ असांखे कोन ईंदो عرض کندس استاد العلماء حضرت علامہ مفتی محمد عارف صاحب سیدی دامت برکات ملا لیا फ़क़ीर तव्हां थोरो फ़क़ीर जेके पंहिंजा फ़क़ीर आहियो तव्हां सां पोइ थी थियो जीअं महिमान अचनि था पिया थोरो पोइ अचे थो त हुनखे रस्तो ॾिजो अलहमदुलिल्लाह रब العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أوليائي تحت قبائي لا يعرفونهم غيري صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفينا مولانا محمد وبارك وسلم هزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا بے شک جانشینِ
حضور غوث زماں پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ پیر سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری نقشبندی ادام اللہ ذلہ حضرت نبی رہے غوث زماں پیر طریقت حضرت قبلہ سائیں سید محمد نصر اللہ شاہ صاحب حسینی مد ذلہ العالی پیر طریقت رہبر شریعت شبیح غوث زماں حضرت قبلہ سائیں سید ثناء اللہ شاہ صاحب بخاری ادام اللہ ذلہ پوری جماعت صدم و تعظیم ہو انا للہ و انا الیہ راجعون پر اللہ جے قرآن جی ان آیت پوری جماعت کے سکون تسکین سا نوازو تو بشر الصابرین آقا نعمت قطب الاقطاب حضور قبلہ سائیں غلام حسین شاہ صاحب بخاری نور اللہ برقدہ جنجی بٹے کالی مارز رکھدس پھر آیت جو ترجمہ ہے حدیث قدسی جو ترجمہ عرض کیا اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے تو کل نفس ذائقۃ الموت عرضی روح کے موت اچھنوا وعدہ الہیہ پر کہ اللہ جا بانہا اڑھان جے کہ قرب خاص جی منزل میں ہودان انہیں جے لائے اللہ رب العالمین انتظامی بھی فرمائے ہوا یا ایتہا النفس المطمئنہ اللہ رب العالمین انہی نفس مطمئنہ سا ڈائریکٹ پان خطاب فرمائے تو یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک حل پہنجے رب جے حل ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ اڑے حال میں تو پہنجے رب جے حل تو رب کا راضی تھی ویو آئے رب تو کا راضی تھی ویو آئے صرف ماہی نہ اللہ جے عزت جو قسمہ ہن پنڈال میں جے کے حسینی فقیر آئیں جے کے درگاہ جا مرید آئیں اوہے تا آئیں پر اللہ جے عزت جو قسمہ ہن دنیا میں ہن عالم ربانی شیر اہل سنت فخر اہل سنت جیہاں اہل سنت جو کرمتے گئے دنیا میں آئیں ہر زبان ہر رنگ و نسل وارے مانو سائیں جا دیدار کرے پہنجے دلن کے تسکین پہنچائی اوہے منظر سونے محبوب جی بارگاہ میں جنہیں مدینہ طیبہ میں افریقہ جا مانو تقدمن کے اچھی چمی رہی رہا آنے عرب جا مانو جے کے کھے منی جائی نہ ہن پر بھی کرے چہرے دے دی سزا ضرور ہویا انہیں جا دل بھی شاہدی نہیں دا یو چھاہو ہی نفس مطمئن نہ ہو جن جے بارے میں مجھے مصطفیٰ کریم فرمائیو یہ اللہ جا اُرے بانہن اِذَا رُعُو ذُكِرَ اللَّهِ جن جے چہرے کے نسو تاکہ رب یاد اچھے پیاری جماعت اساں جے صدمے کے صبر تنصیب تھیو پر حقیقت یہ ہے پوری جماعت جلائے درگاہ جے متوسلین جلائے تمہاں جلائے مجھے لائے سائیں عطا اللہ شاہ صاحب سائیں جی عطا آئیں اللہ جی عطا اساں کے لئے بیان نصر اللہ شاہ صاحب اللہ جی مدد اساں کے لئے بیان ثناء اللہ شاہ صاحب اللہ جی تعریف ہے حمد و صدا اساں کے نصیب کرے بیان یہ سب نعمتوں تو ملیوں پر حقیقت یہ ہے جماعت جیئے سائیں پیار کندو ہو
مجھو دل گواہی دے تو اوہو پیار انشاءاللہ سجادہ نشین کھاں پوری جماعت کے نصیب تھی دو جی مرشد وفادار ہوئے انشاءاللہ ہی جماعت بھی ان درگاہ سا وفادار رہن دی شاجے کرے بارد کیا جمال جنازے جی کیفیت منظر ہو اٹھن میلن تائیں جے کے باہر ہویا انہوں نے بدھائے اٹھن میلن تائیں خلق ہی خلق ہوئی جے کے کو شمار جے کے افراد مانو ہویا انہوں نے گڑے نہ پیو سکے کوئی آئیں جی ہیں مفتی عبدالستار سیدی صاحب دامت برکاتم العالیہ فرمائیو ترجال الغیب جنات ملائکہ جے کے نازل ہویا اللہ جی رحمت میں انوار تجلیات میں انہیں جو شمار کیر کرے سکے تو لیکن انہیں ساں گڑو گڑ ماں ہی ضرور عرض قدم سائیں جتے حضرت سیدنا افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا ابو بکر صدیق جے سلوک جو راہ طریقت جو شہ سوار ہوئے شہباد ہوئے اتے علوم فاطمیہ جے کے خاص مجھے مصطفیٰ جی نسل پاک کے نصیب تھی لاحن سائیں جے سینے میں اوہے خزانہ بھی موجود ہویا بے شک وہ عالم ربانی بھی ہویا اے وہ عالم ظاہر بھی ہویا انہن وقت باطن کی تعلیم بھی ہوئی انہن وقت ظاہر کی بھی تعلیم ہوئی جن اللہ جی ذات جی محبت ہر دل میں جگائی مردے اشارے تھا ہر مردہ دل کے زندہ کرے چھو جے کے مردہ دل کے زندہ کرے ویا اللہ جے عزت جو قسم اسا جو عقیدہ ایمان او 70,000 بیرا ان دنیا جی طاقت کا پانی مزار پر انوار میں بڑی طاقت رکھتا واخر دعوانا ماتھو جمع جمعیت جا